वेलकम बैक। वज़ीर आज़म का मुनहरिफ अरकान के लिए माफ़ी का ऐलान। दरगाही जलसे से खिताब में कहा, मेरे MNAs जो गलती कर बैठे हैं वो वापस आ जाएं, माफ़ कर दूंगा। खुदा के वास्ते और अपने बच्चों के वास्ते ये गलती मत करना। वज़ीर आज़म ने कहा, जिसने वोट बेचा उसके साथ ज़मीर फरोश लग जाएगा। ज़मीर फरोशों का शादियों में जाना मुश्किल हो जाएगा। कोई आपके बच्चों से शादियाँ नहीं करेगा। मेरे जो MNAs गलती कर बैठे हैं मैं आपको माफ कर दूंगा, वापस आ जाए। खुदा के वास्ते, अपने बच्चों के मुस्तकबिल के वास्ते ये गलती ना करना। बच्चे को आपके नाम पता चल गए हैं, आप जो मर्जी उनको कह लें, सारा पाकिस्तान ये समझेगा कि आपने अपना ज़मीर बेचा है। आपके लिए शादियों में जाना मुश्किल हो जाएगा, आपके बच्चों से लोग शादियां नहीं करेंगे, आपकी जिंदगी में जिल्लत होगी। लोगों ने आपको माफ नहीं करना, आप जो मर्जी कर दे, उल्टा लटक जाए, लोगों ने कहना है कि ये अपने ज़मीर बेच के गए हैं वहां। आगे बढ़े और आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ये कहते हैं कि डाकुओं ने मिलकर हमारे MNAs के ज़मीर की कीमत लगा दी है। नोटों की बोरियां लाकर जमहूरियत का जनाजा निकाला गया है। MNAs को चोरी के पैसे से ख़रीदने की कोशिश की गई है। सोशल मीडिया पर हमेशा के लिए आपके नाम के साथ ज़मीर फरोश लग जाएगा। फैसला कुल वक्त आ गया। इन डाकुओं ने जमा होके चोरी का पैसा जमा करके हमारे MNAs उनके ज़मीर की कीमत लगा दी। लोटा होता है ना, वो जिधर इक़्तिदार होता है उधर उसका मुंह चला जाता है। तो ज़मीर फरोश होता है, वो पैसे लेके अपना सौदा करता है। तो ये जो हो रहे हैं इस वक्त, ये लोटे नहीं हो रहे, ये अपने ज़मीर के सौदे कर रहे हैं। सारी कौम के सामने ज़मीरों का सौदा हो रहा है और इसको जमहूरियत का नाम दिया जा रहा है। टाइम आ गया है कि आप फैसला करें, अब किधर खड़े हैं। अल्लाह ने हमें ये नहीं कहा कि तुम न्यूट्रल रह जाओ, ना इधर ना उधर, तो सारी कौम के ऊपर लाजिम हो जाता है। इस किस्म की सौदाबाजी के खिलाफ अपनी आवाज बुलंद करें। बहरहाल आपको दिखाएंगे इस्लामाबाद में इस वक्त नून लीग के रहनुमाओं की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है। आज हमें इस बात पर फख्र है मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस जारी है। शाहिद खाकान अब्बासी, मरियम औरंगज़ेब इस वक्त मौजूद हैं और इस वक्त अजान की वजह से न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में ताक़तुल आया है। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने ये कहा है कि जमहूरियत में शऊर की बेदारी के लिए मीडिया का बहुत बड़ा किरदार है। अच्छाई के साथ खड़ा होना मीडिया की जिम्मेदारी होती है। कई मीडिया हाउसेस पर पैसा चल रहा है, ये डाकुओं के साथ खड़े हैं। कई मीडिया हाउसेस पर बाहर से पैसा चल रहा है, वो मीडिया हाउसेस जो चोरों के साथ खड़े हैं उन्हें कौम देख रही है। अफसोस से कहना पड़ता है, कई मीडिया हाउसेस के ऊपर पैसा चल रहा है और कईयों के ऊपर बाहर से पैसा चल रहा है। तो ये वो डाकुओं के साथ खड़े हुए हैं जो जमहूरियत का जनाजा निकाल रहे हैं। दो तरफ खड़ी हो गई है कौम। मीडिया का भी वो फैसला कर रही है कि कौन सा मीडिया बिकाऊ है और कौन सा अपने मुल्क और अपने लोगों के साथ खड़ा है। OIC कॉन्फ्रेंस नाकाम बनाने की कोशिश करने वालों पर 3 बार लानत भेजता हूँ। वज़ीर दाखिला शेख रशीद की लफ्जी गोलाबारी। कहा, बिलावल के दूध के दांत टूटे नहीं और धरने की धमकी दे रहा है। इनका बाप भी OIC कॉन्फ्रेंस नाकाम नहीं बना सकता। कोई माई का लाल है तो मुदाखलत करके दिखाए। हम देखते हैं कि आपका OIC कॉन्फ्रेंस कैसे बिलावल दूध के दांत नहीं निकले अभी तक, कह रहा है कि हम धरना देंगे। शक्ल देखो अपनी, OIC के खिलाफ देंगे आप। लानत है आप पे, 3 दफा लानत भेजता हूँ। शहबाज शरीफ साहब, ये 9-10 साल आप नेकर में रहे, सारे इंपॉर्टेंट हाउसेज रेंजर्स और FC के हवाले कर दिए गए हैं 2 तारीख तक। कोई माई का लाल है, मुदाखलत करके बताए, फिर उसकी चीखें आसमान तक सुनाई देगी।
ذمہ داروں کا ایک فون آیا اور آپ لیٹ گئے. عمران خان جلسہ کر رہا ہے, اب آپ پیچھے نہ ہٹے, قوم کو دیکھنے دے کہ آپ کے ساتھ کتنے لوگ ہیں, اپنی جگہ کا انتخاب کرے. اگر تصادم ہوا تو آپ پر کیس ہوں گے. عمران خان مائنس ہے تو پیچھے ہے ہی کوئی نہیں اندھیرا ہے. میں +1 کے ساتھ ہوں, اس کا نام ہے عمران. اور شیخ رشید کی خانہ بدوشی کی سیاست اور وزارت کا سورج ڈھل رہا ہے. وزیر بلدیات سندھ ناصر حسین شاہ نے شیخ رشید کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ پوری قوم وزیر اعظم اور ان کی کابینہ کے ساتھ کھڑی ہے. قومی اسمبلی کا اجلاس 25 مارچ کو صبح 11 بجے طلب کر لیا گیا ہے. نوٹیفیکیشن جاری. نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے اسپیکر نے آئین کی شق 54(3) اور شق 254 کے تحت اجلاس بلایا ہے. اجلاس اپوزیشن کی ریکوزیشن پر بلایا گیا ہے. اسپیکر اسد کیسر کہتے ہیں اجلاس کے لیے قومی اسمبلی کا ہال دستیاب نہیں تھا. 21 جنوری کو OIC کانفرنس کے لیے ہال کی تحریک منظور کی گئی. 22 اور 23 مارچ کو کانفرنس کے لیے مختص کیا گیا. چیئرمین CDA اور کمشنر سے متبادل انتظام کے لیے رابطہ کیا گیا. قومی اسمبلی اجلاس کے لیے متبادل جگہ دستیاب نہ تھی. براہ راست لیے چلیں گے آپ کو. شاہد خاقان عباسی اس وقت پریس کانفرنس کر رہے ہیں. انہی لوگوں نے عمران خان کو اقتدار دیا تھا. یہ منحرف اس لیے ہیں کہ عمران خان نے پاکستان کے عوام کو تکلیف کے علاوہ کچھ نہ دیا. تاریخ کی بدترین مہنگائی عمران خان نے پاکستان کے عوام کو دی. پاکستان کی تاریخ کی بدترین حکومت عمران خان نے پاکستان کو دی. ڈیولپمنٹ کا ایک کام بھی آج 4 سال میں شروع نہیں ہو سکا. پاکستان کی کرپٹ ترین وفاقی حکومت آج وجود میں ہے. کون سا ادارہ ہے, کون سی منسٹری ہے جہاں سینکڑوں ارب کے کرپشن کے کیس نہیں ہیں؟ ہاں, آج نیب خاموش ہے, آج FIA خاموش ہے, لیکن کل ان سب وزراء کو ان باتوں کا سامنا کرنا پڑے گا. عمران خان بتائے کہ اس نے جو کرپشن پر اپنا مشیر مقرر کیا تھا, شہزاد اکبر نامی آدمی, وہ آج کہاں ہے؟ اس کے اثاثے کیا ہیں؟ کیا اس نے شوگر ملوں سے جا کر پیسے حاصل نہیں کیے؟ ان باتوں کا جواب انشاءاللہ آپ کو ملے گا. تو آج اگر ہمت ہے تو میدان میں آ جائیں. جلسے, جب ایک وزیر اعظم جلسوں پہ آ جائے تو اس کے آخری دن ہوتے ہیں, کہ کوئی اور دلیل جب نہ رہے, جب آپ حکومت نہ چلا سکیں, پارلیمان کے اندر مقابلہ نہ کر سکیں, تو پھر آپ جلسوں کی طرف بھاگتے ہیں اور وہاں پر اوٹ پٹانگ باتیں کر کے جو نہ کسی سیاسی لیڈر کو زیب دیتی ہیں, نہ ملک کے وزیر اعظم کو زیب دیتی ہیں, کر کے چند سستی شہرت سے ووٹ حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن آج ملک کے اندر جو مہنگائی ہے, جو اس حکومت کی کرپشن ہے, جو نااہلی ہے, یہ پاکستان کے لیے خطرہ بن چکی ہے. اور اس کا جواب عدم اعتماد میں ہے. اس کا جواب عوام سے ایک نئی مینڈیٹ لینے میں ہے, کیونکہ یہی وہ راستہ ہے جس سے ملک ترقی کر سکے گا. اس لیے آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ملک میں جو سیاسی عمل ہے, جو جمہوری عمل ہے, جو پارلیمان کا عمل ہے, یہ آئین کے مطابق ہو. جو آئین توڑے گا وہ چاہے اسپیکر ہو, چاہے پرائم منسٹر ہو, چاہے وزیر ہو, کل آرٹیکل 6 کا سامنا کرنا پڑے گا. یہ مذاق نہیں ہے. آپ گالیاں نکال سکتے ہیں کسی کو, آپ لوگوں کی حد تک کر سکتے ہیں, آپ الزامات لگا سکتے ہیں. 4 سال آپ لگاتے رہے. اللہ کا کرم ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت پر, اس کی قیادت پر ایک پیسے کی کرپشن کا الزام آج تک 4 سال میں عمران خان نہ لگا سکا. ہم نے بارہا چیلنج کیا ہے. آج بھی تمہارے پاس 4 دن ہیں, آج بھی کوئی الزام لگا کے دکھا دو کہ ہماری حکومت میں کون سی کرپشن ہوئی ہے. تمہارے الزامات کی فہرست اتنی لمبی ہے کہ وہ ختم نہ ہونے کو آئے گی. یہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اس ملک میں کہ احتساب کا حقیقی عمل کیا ہوتا ہے, اور جن لوگوں نے عوام سے دھوکہ کیا ہے, اس ملک کو لوٹا ہے, انشاءاللہ ان کو اس کا جواب دینا پڑے گا.
عوام کی آنکھوں میں دھول نہیں جھونکا جا سکتا. لوگ دیکھتے ہیں کہ ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے. لوگ جانتے ہیں کہ ملک کے حالات آج کیا ہیں. آج واز کرنے سے, لوگوں کو گالیاں نکالنے سے, معافیاں مانگنے سے کام نہیں چلے گا. آج وقت کی ضرورت ہے, ملک کی ضرورت ہے, اس سیاسی عمل کی ضرورت ہے, آئین کی ضرورت ہے کہ ملک کے نظام کی بہتری عوام کے ہاتھ میں ہے, عوام کے نمائندوں کے ہاتھ میں ہے, اور اس میں جو مداخلت کرے گا وہ عوام سے غداری کرے گا, اور اس کا جواب انشاءاللہ اس کو دینا پڑے گا. یہ کنٹینر کی سیاست کا وقت ختم ہو چکا ہے. آپ بدقسمتی سے چوری شدہ الیکشن میں ملک کے حکمران تو بن گئے لیکن کنٹینر سے نہ اتر سکے. اور آج جس مشکل میں ملک ہے, جس مشکل میں اس ملک کے عوام ہیں, اس کا جواب انشاءاللہ پاکستان کے عوام سب سے پہلے قومی اسمبلی میں آپ کو عدم اعتماد کی صورت میں دیں گے, اور اس کے بعد انشاءاللہ پاکستان کے عوام الیکشن میں آپ کو اس کا جواب دیں گے. یہ بتائیے کہ تھوڑا سا میں ایڈ کر دوں. دیکھیے, یہ حکومت جو ہے اپنی ناکامی کو دیکھ کر اب مذہب کارڈ استعمال کر رہی ہے, اور پورے ملک کے اندر وزیر اعظم صاحب اسلام کا نام اپنی گندی سیاست کو بچانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں. امر بالمعروف اسلام کا ایک بڑا مقدس فریضہ ہے. امر بالمعروف کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ چینی مافیاز کے ذریعے اربوں روپے غریبوں کے لوٹیں. امر بالمعروف کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ آٹے کی سمگلنگ سے غریبوں کے منہ سے آٹا اور روٹی چھین لیں. امر بالمعروف کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ غریب آدمی کو ملک کی تاریخ کی بدترین مہنگائی دے کر اس سے اس کے جینے کا حق چھین لیں. امر بالمعروف کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ نوجوان سے بدترین بے روزگاری دے کے عزت کے ساتھ جینے کا حق چھین لیں. امر بالمعروف کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ملک کے اندر تاریخی اور بدترین غربت کی سونامی عوام پر توڑ دیں. امر بالمعروف کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ میڈیا کا گلا گھونٹیں. امر بالمعروف کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ آئین کو پامال کریں اور قومی اسمبلی کو اپنی ذاتی جگیر بنائیں. امر بالمعروف کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ سپریم کورٹ کے فیصلوں کو اپنے جوتی کی نوک پہ رکھیں. امر بالمعروف یہ بھی نہیں ہے کہ آپ بد عہدی کریں, آپ جھوٹ بولیں, آپ امانت میں خیانت کریں اور آپ گالی گلوچ کریں. امر بالمعروف یہ بھی نہیں ہے کہ آپ اپنے ملک کو اپنی نالائکی اور نااہلی کی وجہ سے بدترین قرضوں کے بوجھ کے اندر جکڑ کے اس کی خود مختاری داؤ پہ لگا دیں. یہ دین کا ایک بڑا مقدس فریضہ ہے. عمران نیازی صاحب, اپنی ناکامیوں کو, اپنی شکست کو چھپانے کے لیے مسلمانوں کے عقیدوں سے نہ کھیلو. ہم سب مسلمان ہیں اور تم کوئی ہم سے بڑے مسلمان نہیں ہو. اپنی کارکردگی کی بات کرو. آؤ آ کے قوم کو بتاؤ کہ تم نے مہنگائی میں کتنی کمی کی ہے. قوم کو بتاؤ تم نے کتنا روزگار دیا ہے. قوم کو بتاؤ کہ سب کے سامنے مودی کشمیر کو اچک کے کیسے لے گیا اور تم خاموش تماشائی بنے رہ گئے. قوم کو یہ بتاؤ کہ تاریخ سے بڑی کرپشن کی درجے بندی تمہاری حکومت کو کیوں ملی ہے. یہ تحریک عدم اعتماد اس بارے میں ہے, یہ تمہاری نااہلی کے بارے میں ہے, تمہاری نالائکی کے بارے میں ہے, تمہاری ناکامیوں کے بارے میں ہے. اس کا نہ امر بالمعروف سے کوئی تعلق ہے, نہ اس کا نہی عن المنکر سے کوئی تعلق ہے. اس کا تعلق ہے کہ ایک ایسے شخص کو جس نے جھوٹے وعدے کیے, قوم کو گمراہ کیا, ملک کے اندر فساد پیدا کیا, جب اس کی ناکامی کھل کر آ گئی تو اس کو ووٹوں کے ذریعے, جن ووٹوں سے وزارت عظمیٰ کا ووٹ لیا تھا, اگر اب وہ ووٹ تمہیں وزارت عظمیٰ سے ہٹا رہے ہیں تو چیختے کیوں ہو. گھبرانا نہیں ہے, صبر کے ساتھ اپنی شکست قبول کرو. گزشتہ 5 سال سے آپ نے جس دلیری کے ساتھ موقع جی,
اور وہ ڈکا چھپا نہیں ہے. آپ نے ہمیشہ ووٹ کی عزت کی بات کی, لیکن جو سندھ ہاؤس میں ہوا آپ سمجھتے ہیں وہ ووٹ کی عزت ہے؟ سندھ ہاؤس میں کیا ہوا؟ سندھ ہاؤس میں حملہ کیا گیا, یہ ہوا ہے سندھ ہاؤس میں. قومی اسمبلی کے ممبران ہیں, میں اپنے گھر میں رہتا ہوں, کچھ پارلیمنٹ لاجز میں رہتے ہیں, کچھ ہوٹلوں میں رہتے ہیں, کچھ سندھ ہاؤس میں رہتے ہیں, کچھ پنجاب ہاؤس میں رہتے ہیں. یہ ان کی رہنے کی جگہ ہے, اس میں کیا مشکل ہے؟ جلیل شخص پوری والا منظر تو یاد ہے پوری قوم کو, پنجاب اسمبلی میں جو ہوا تھا, جو لوٹے ان کے سر پہ رکھے گئے تھے, یہ بات تو وہی پوچھ رہے ہیں. جی بات اس میں فرق ہے. وہ لوگ اپوزیشن چھوڑ کر اقتدار میں جا رہے تھے مفاد کے لیے. یہاں پر لوگ اقتدار کو چھوڑ کر اپوزیشن کے ساتھ عدم اعتماد میں شامل ہونا چاہتے ہیں, اس شخص سے نجات کے لیے جس کو انہوں نے ووٹ دے کر بنایا تھا, اور اس عمل کے لیے وہ اپنی سیٹیں بھی قربان کرنے کو تیار ہیں. یہ بڑا فرق ہے. اسی لیے عدم اعتماد کا نظام جو ہے وہ آئین میں رکھا گیا ہے کہ جب حکومت کے ممبران یہ محسوس کریں کہ ہماری حکومت نالائق ہے, ناکام ہے, کرپٹ ہے, عوام کو تکلیف دے رہی ہے, تو اسے نجات حاصل کر سکیں. شاہد صاحب یہ بتائیے کہ ایک تو کچھ اداروں کے خلاف پیٹے, ٹرولز نے باقاعدہ سوشل میڈیا پہ مہم شروع کر دی ہے کوئی اداروں کے اوپر, اور اتنی شدت سے مہم چلائی جا رہی ہے کہ جوتے ماریں گے, جیتیں گے. ایک تو اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ دوسرا سر یہ بتا دیں کہ اسپیکر نے اپنے جو آج آرڈر جاری کیا اس میں کہا ہے کہ چونکہ OIC کانفرنس ہے, تو سر OIC کانفرنس تو 14-15 دن جا کے ہے, اس سے پہلے تو 14 دن میں تو یہ کسی وقت بھی بلا سکتے تھے, دوسرے دن بلا سکتے تھے, تیسرے دن بلا سکتے تھے. اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ وہ تو آئین کی اس کو تو آئین نہیں روک رہا تھا. دیکھیے اسپیکر کا جو عمل ہے مکمل بدنیتی پہ مبنی ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اسپیکر پہلے دن سے جانبدار تھا, آج بھی جانبداری کا مظاہرہ کر رہا ہے, اور میری ان سے درخواست ہے کہ اگر آپ کو عزت کی پرواہ نہیں ہے, اپنی عزت کی پرواہ نہیں ہے, اسمبلی کے وقار کی پرواہ نہیں ہے, لیکن آئین کی پرواہ تو کر لیں. آئین, قانون, اسمبلی کے رول اور روایات دیکھ لیں, اس کی پاسداری کریں, ورنہ یہ ملک آپ کو معاف نہیں کرے گا. دوسری جانب فیصل آباد میں شہباز گل انصاف یوتھ ریلی سے خطاب کر رہے ہیں. اپنی حکومت بچانا سے کھانا سے بڑا آسان سی کی آسان سی کھانا سے زرداری نال ہاتھ ملا لینا, کھانا سے آسان سی شہباز شریف نال ہاتھ ملا لینا, لیکن خان نے اپنی پوری پارٹی میں گل واضح طریقے نہ کہی. خان نے کہا میری پیر دی جُتی دے ہوتے ہوتے کہ میرے لوگ میرے نال نہ کھلوتے ہون. اس لئی پیغام بڑا واضح ہے, پیغام بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر ہے. اے پہلے نون والے ہون, جن مرضی کتے تے گدڑ رل جان, وہ شیر دا شکار نہیں کر سکتے. نون لیگی رہنما نیوز کانفرنس کر رہے ہیں, شاہد خاقان عباسی گفتگو کر رہے ہیں. لیکن وہ بھی ان کا ساتھ چھوڑ چکے ہیں, وہ بھی آج تنگ ہیں, وہ بھی حکومت کا بوجھ نہیں برداشت کر سکتے. شاہد صاحب یہ بتائیں کہ آپ اسپیکر پہ جانبداری کا الزام تو لگا رہے ہیں, لیکن کیا وجہ ہے کہ اپوزیشن نے اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد کا جو آپشن ہے وہ ڈراپ کیا, اس پہ بحث بھی ہوئی لیکن اس کو آپشن کو لے کے نہیں آیا. مسئلہ حکومت سے نجات کا ہے, تو یہ عدم اعتماد جو ہے وہ پرائم منسٹر کے خلاف کیا گیا ہے, باقی تو سب اس کے مورے ہیں. بھائی صاحب اسی کے ساتھ جو ہے کیا آرٹیکل 6 کا مقدمہ درج کیا جائے گا, دائر کروایا جائے گا جب بھی نون لیگ آتی ہے اسپیکر کے خلاف؟ اگر اسپیکر آئین کو توڑتا ہے, قانون اس نے توڑا ہے, ابھی بھی توڑا ہے. ریزولوشن جو ہے وہ سرکولیٹ نہیں کیا گیا, صرف چند افراد کو کیا گیا. قانون کہتا ہے کہ فوری طور پر آپ نے سرکولیٹ کرنا تھا, 14 دن کے اندر اجلاس بلانا تھا. یہ آئین کہتا ہے, میں نہیں کہتا. آئین کہتا ہے کہ جب اجلاس ریکویزیشن ہو 14 دن میں بلانا پڑتا ہے. اگر وہ نہیں بلائیں گے تو آئین کو توڑیں گے. آئین جو مزید خبریں بھی شامل کریں گے لیکن اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. خبر آپ کو دیں, ہارس ٹریڈنگ کے خلاف ریفرنس کا ڈرافٹ تیار. صدارتی ریفرنس کی سمری وزیر اعظم عمران خان کو ارسال. بابر اعوان کی ہدایت پر سمری وزارت پارلیمانی امور نے ارسال کی. عبدالقادر ہمارے ساتھ ہیں, آگاہ کیجیے اس حوالے سے.
دیکھیے وزیر اعظم عمران خان نے یہ ہدایت کی تھی ہارس ٹریڈنگ کے خلاف صدارتی ریفرنس تیار کرنے کے لیے، تو اب یہ صدارتی ریفرنس کی سمری تیار کر لی گئی ہے، اس کے ڈرافٹ پر کام مکمل ہوا اور یہ سمری وزیر اعظم عمران خان کو ارسال کی گئی ہے۔ مشیر پارلیمانی امور ڈاکٹر بابر اعوان کی ہدایت پر یہ سمری وزارت پارلیمانی امور نے ارسال کی ہے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کو اس صدارتی ریفرنس کا مسودہ موصول ہو گیا ہے۔ اس ریفرنس کو سپریم کورٹ میں دائر کرنے سے قبل وفاقی کابینہ سے منظوری لی جائے گی۔ بتایا گیا ہے کہ اب سے کچھ دیر بعد کابینہ ڈویژن ریفرنس کی منظوری کے لیے سرکولیشن سمری وفاقی وزراء کو ارسال کر دے گا، جس کے بعد کابینہ سے منظوری ملتے ہی آج یا کل صبح وفاقی کابینہ یہ صدارتی ریفرنس فائل کرنے کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کرے گی۔ تو یہ صدارتی ریفرنس فائل کرنے کا مقصد یہ ہے کہ سپریم کورٹ سے منحرف ارکان کے حوالے سے دو ایڈوائس لی جائے گی۔ ایک تو یہ کہ کیا آرٹیکل 63 اور 62 لاگو ہوتا ہے ان ارکان پر، ان کی نااہلی مدت کا تعین کروایا جائے گا کہ وہ کتنے عرصے کے لیے ہوگی، اور دوسرا یہ پوچھا جائے گا کہ کیا یہ ارکان ووٹ ڈال سکیں گے یا نہیں، ان کا کاؤنٹ ہوگا ووٹ یا نہیں۔ تو یہ صدارتی ریفرنس اب وزیر اعظم عمران خان کو موصول ہو چکا ہے، گرین سگنل ملتے ہی کابینہ کو ارسال کر دیا جائے گا۔ ٹھیک ہے، عبدالقادر آگاہ کر رہے تھے آپ، شکریہ۔ مزید خبریں بھی شامل کریں گے لیکن اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک، اور آپ کو اسلام آباد لیے چلیں گے۔ بلاول بھٹو پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ اسپیکر نیشنل اسمبلی نے آج ریکویزیشن پیش ہونے سے 14 ڈیز گزرتے کے بعد سیشن نہیں رکھ رہا ہے۔ یہ دس از ناٹ اپ ٹو دا اسپیکر۔ آئین پاکستان کہتا ہے کہ 14 ڈیز پہ اس نے سیشن بلانا ہے۔ پاکستان کا پریسیڈنٹ ہے کہ عدم اعتماد پیش ہوتے ہوئے 14 دن بھی نہیں 7 دن بعد ووٹنگ ہوتا ہے۔ جب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے خلاف عدم اعتماد پیش ہوا تو ایگزیکٹلی آن دا 7th day from the no confidence motion being presented ووٹنگ کروایا گیا۔ یہ بزدل عمران پہلے دن سے اپنا شکست نظر آ رہا ہے اور پہلے دن سے وہ ہر کوشش کر رہا ہے کہ اس عمل سے بھاگے۔ اگر اس کو وائلنس استعمال کرنا پڑے تو وائلنس استعمال کرے، مگر وہ اگر نہیں کھیل سکتا تو وہ کسی کو نہیں کھیلنے دے گا۔ ہم اس شخص کو اس ملک کی قسمت کے ساتھ نہیں کھیلنے دیں گے۔ اس نے آئین پاکستان توڑا ہے۔ اسپیکر نیشنل اسمبلی نے آئین پاکستان پہ عمل نہیں کیا ہے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے ایک پٹیشن موجود ہے جو ہم نے نہیں، بار کاؤنسلز نے لے کر آئے تھے۔ اس سپریم کورٹ کی پٹیشن میں ہم پارٹیز نہیں تھے، مگر چیف جسٹس آف پاکستان نے کل پولیٹیکل پارٹیز کو نوٹس بھیجے ہیں، اور ہم امید رکھتے ہیں کہ جہاں یہ حکومت اپنے آپ کو آئین، قانون اور رول سے بالاتر سمجھتے ہیں، پاکستان کا ایک ادارہ موجود ہوگا جو ہمارا آئینی حقوق تحفظ کرنے کے لیے تیار ہے، جمہوری حقوق تحفظ کرنے کے لیے تیار ہے، پارلیمان کا تحفظ کرنے کے لیے تیار ہے، ہمارا ووٹ کا تحفظ کرنے کے لیے تیار ہوں گے۔ اور میں اس شخص کا پروپیگنڈا کو بے نقاب کرنا چاہ رہا ہوں۔ He is trying to give the impression, he is trying to build a narrative that is based on fiction. کیا یہ پاکستان کی عوام کو نظر نہیں آ رہا؟ پورا ٹی وی سکرینز پہ ہم سب نے نہیں دیکھا کہ آپ نے سب سے پہلے حملہ کیا؟ اس شخص نے پارلیمان پہ حملہ کیا، لاجز پہ حملہ کیا، پارلیمان کے ممبرز کے کمرے پہ حملہ کیا اور پارلیمانی کے ممبرز کو گرفتار بھی کیا۔ اس کے بعد جب ممبران پارلیمان کے ممبرز نے سندھ ہاؤس شفٹ کیے تو اس شخص نے سندھ ہاؤس کے خلاف، ان ممبرز کے خلاف
एक प्रोपेगेंडा का मुहिम शुरू किया और झूठा इल्जाम लगा रहा है, आज तक लगा रहा है। मैं चैलेंज करता हूं इससे कि जब पीपल्स पार्टी ने इल्जाम लगाया धांधली का, जब पीपल्स पार्टी ने इल्जाम लगाया इंटरफेरेंस का, पैसा चलने का, तो हम अदालत में गए, हमने अदालत में अपना सबूत के साथ दिए, नाम लेके चले गए थे, पैसा कहां से आया, कहां सा पैसा था, वो सबूत पेश किया। आप वो नहीं कर सकते हो, इसलिए आप झूठे हो और झूठ के मुबनी पे आप प्रोपेगेंडा चला रहे हो। अवाम से झूठ कहना बंद कर दे। आप कैसे कह सकते हैं, कैसे कह सकते हैं कि अवाम मेंबर्स को सजा देंगे अगर वो आपके खिलाफ वोट देंगे? पाकिस्तान के अवाम खुद आपको वोट देने को तैयार नहीं है। इसी पार्लियामान के सारे मेंबर्स ने 3 साल देखा है, 3 साल आप हर बाय इलेक्शन हार चुके हैं। पाकिस्तान के अवाम ने आपका सिलेक्टेड मैंडेट जब भी मौका मिला, बाय इलेक्शंस हुए, लोकल बॉडी का फेज 1 के इलेक्शंस हुए, आपका जाली मैंडेट को रद्द किया। 3 साल हर मेंबरान असेंबली देखता रहा कि आपका वफाकी हुकूमत मौजूद, आपके सूबाई हुकूमतें मौजूद, आपके हर किस्म के सहूलत मौजूद, और आप एक बाय इलेक्शन नहीं जीत सकते हो, एक लोकल बॉडी इलेक्शन नहीं जीत सकते हो, तो उनका सियासी मुस्तकबिल का क्या होगा? इन्हीं मेंबर्स को मालूम है, हर मेंबरान असेंबली को मालूम है कि पाकिस्तान के अवाम आपकी मुआशी पॉलिसी से नफरत करते हैं, हर उस शख्स से नफरत करते हैं जो आपके सहूलतकार 3 साल से बने थे। पाकिस्तान के अवाम हर उस मेंबर को माफ नहीं करेंगे जो आपको वोट देगा। पाकिस्तान के अवाम आपको जिम्मेदार ठहराता है इस मुआशी बहरान का, जिसकी वजह से वो महंगाई की सुनामी में डूब रहे हैं, टैक्सेस और बेरोजगारी और गुर्बत की वजह से परेशान है। वो जानते हैं कि जो आज आपके खिलाफ करे होंगे उनका नाम तारीख में रिकॉर्ड होंगे, तारीख में उनका नाम आम होगा कि जब इस सिलेक्टेड निजाम के खिलाफ बगावत का अलम उठाया गया तो पाकिस्तान की तारीख ये रिकॉर्ड करेगा कि कौन सा पार्लियामान का मेंबर हक के साथ खड़ा था, जमहूरियत के साथ खड़ा था, आइन के साथ खड़ा था, अवाम की मुआशी हकूक के साथ खड़ा था, और कौन इस सिलेक्टेड कठपुतली प्लांटेड सियासतदान के साथ खड़ा था। आप समझते हो कि ये झूठ चलेगा? 3 साल से आपके झूठ अब नहीं चल रहे हैं, अब आपके आखिरी दिन शुरू हो चुके हैं। इसके बाद आपको हिसाब देना पड़ेगा, आपको अपना मुआशी पॉलिसी का हिसाब देना पड़ेगा, आपको आपका अपना करप्शन का हिसाब देना पड़ेगा। आप कैसे पार्लियामान के मेंबर्स पे किसी एक सबूत के बगैर करप्शन के इल्जाम लगा रहे हैं? आपके पास FIA है, आपके पास NAB है, आपके पास इस मुल्क के हर इदारा था, आपने क्यों 3 साल में किसी एक शख्स के खिलाफ करप्शन के केसेस साबित नहीं कर सके? इसलिए कि आप तब भी झूठ बोल रहे थे, आज भी झूठ बोल रहे हैं। मैंने पहले भी कहा था कि यह बात आम है कि आपसे काम करवाने के लिए, वजीर आजम घर से काम करवाने के लिए, वजीर आला पंजाब से काम करवाने के लिए कि कहां कहां पैसा पहुंचाना पड़ता है। अगर करप्शन का हिसाब मांगा जाता है
تو آپ کا فورن فنڈنگ کیس کا کرپشن کا حساب مانگا جا رہا ہے. چینی چوری، آٹا چوری، پیٹرول چوری کا کرپشن کا حساب مانگا جا رہا ہے. آپ کہاں کہاں جھوٹ کہہ سکتے ہو؟ کبھی آپ اسلام کو استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہو؟ کیا آپ سمجھتے ہو کہ عوام بھول چکے ہیں کہ آپ نے مدینہ کا ریاست کا نام پہ کیا تباہی کیا ہے پچھلے 3 سال میں؟ کیا مدینہ کے ریاست میں اجازت دیتا ہے کہ مدینہ کے ریاست کے وزیر اور وزیر اعظم اس قسم کا زبان استعمال کریں؟ کیا مدینہ کا ریاست اجازت دیتا ہے کہ آپ نہ صرف اپنے سیاسی مخالفین مگر سیاسی مخالفین کے گھر کے عورتوں کو بھی نشانے بنائیں؟ کیا مدینہ کا ریاست یہ اجازت دیتا ہے کہ غریب کو تکلیف دے مگر امیروں کو ریلیف دے؟ کیا مدینہ کا ریاست یہ اجازت دیتا ہے کہ ظالم کے سامنے ہم جھکے؟ کیا مدینہ کے ریاست میں یہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان کی عام آدمی بھوک کی وجہ سے پریشان ہو؟ یہ مدینہ کا ریاست نہیں ہے. اور آپ یہ لفظ استعمال کرنا بند کر دے. پاکستان کے عوام آپ کو پہچان چکی ہیں اور آپ کا جو فورن پالیسی کا کارڈ ہے، آپ یہ نہیں سمجھو کہ آپ بھٹو بن سکتے ہو. نقل کے لیے عقل کی ضرورت ہوتا ہے. اگر قائد عوام نے اس ملک کو اٹامک قوت بنایا، اگر قائد عوام نے اس ملک کو آزادانہ فورن پالیسی دی، تو وہ اس کا کانسیکوینسز بھی برداشت کرنے کے لیے تیار تھا اور شہادت بھی قبول کیا تھا. اگر شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے اس ملک کو میسائل ٹیکنالوجی دلوائی تو نہ صرف اس ملک کے لیے جدوجہد کی مگر ڈیلیور بھی کر اور پھر اس کے بھی کانسیکوینسز بھگتنے کے لیے تیار تھی. اگر صدر زرداری نے پورا دنیا کو ناراض کر کے چائنا کو وارم واٹرز کو سی پیک کے تھرو ایکسس دلوایا، پوری دنیا کو ناراض کر کے ایران پاکستان گیس پائپ لائن کا منصوبہ شروع کیا، اگر پوری دنیا کو ناراض کر کے نیٹو سپلائی لائنز پاکستان میں مہینوں تک بند کیا، تو وہ پاکستان کے مفاد کے لیے وہ کام کیا تھا، پاکستان کے عوام کے حق کے لیے وہ کام کیا تھا، اور اس کا جو کانسیکوینسز تھے ہم بھگتنے کے لیے تیار تھے. لیکن تو نے اس ملک کی فارن پالیسی کو کوئی فائدہ نہیں، صرف اور صرف نقصان پہنچایا. تو نے ہمیں کچھ نہیں ڈیلیور کیا. You are the foreign sponsored, foreign funded agent who has been planted in our system. آپ کا کام یہ تھا کہ پاکستان کا فورن پالیسی کو نقصان پہنچائے اور آپ نے ایک خوبصورت طریقے سے اس پہ امپلیمنٹ کیا. آپ کا کام یہ تھا کہ سی پیک کو سیبٹاج کرو اور آپ نے سی پیک کو سیبٹاج کیا. تجھے یہ ٹاسک دیا گیا کہ تیرے وزیر سی پیک کے خلاف بولے، سی پیک کو ایک کرپٹ منصوبہ کی طور پہ عوام کے سامنے پیش کرے، اور آپ نے ضد کر کے اسی وزیر جس نے جھوٹا الزامات سی پیک کے خلاف پبلک میں دیے تھے، آج تک وہ وزیر وہاں بیٹھا ہے اور سی پیک کا جو حال ہے وہ ملک اور عوام کے سامنے ہے. آپ کا یہ کام تھا، تو نے پلانٹ کیا گیا پاکستان کا کشمیر کوز کو سیبٹاج کرنا. تیرا کام تھا مشرف کا 3 پوائنٹ ایجنڈا پہ عمل کرنا. تجھے ٹاسک دیا گیا کہ مودی کے لیے کیمپین کرو. کیا پاکستان کی تاریخ میں پاکستان کی کسی وزیر اعظم نے، بھارت کا کسی وزیر اعظم کا الیکشن کے کیمپین کے دوران یہ کبھی کہا ہے کہ اگر وہ جیتتے ہیں تو کشمیر کوز کا فائدہ ہوگا؟ اور جب وہ جیتتا ہے اس نے جو کشمیر کے ساتھ کیا وہ آپ کے سامنے ہے. تجھے یہ ٹاسک دیا گیا کہ پاکستان کی معاشی خود مختاری پہ حملہ کرو. آپ کو یہ ٹاسک دیا گیا کہ پاکستان کی معیشت کو کمزور کرو. یہی تو وجہ ہے کہ چاہے وہ سی پیک ہو،
चाहे वो जो भी मंसूबा हो जो पाकिस्तान की मईशत को फायदा पहुंचा सके, आपने उसको नुकसान पहुंचाया। आपको टास्क दिया गया है कि पाकिस्तान का यूरोप का रिलेशनशिप को सैबोटाज करो। आपने हमारा दोस्त के साथ जो ताल्लुकात थे वो भी खराब किए, और जहां पाकिस्तान का अरबों रुपया का एक्सपोर्ट्स, पाकिस्तान का किसान का फायदा हो, पाकिस्तान का ताजिर को फायदा हो, पाकिस्तान का कारोबार को फायदा हो, आप टास्क दिया गया उसको सैबोटाज करना और आप उस पर अमल कर रहे हो। आप भारत का फॉरेन पॉलिसी अपना रहे हो। आप भारत का इस वक्त का जो फॉरेन पॉलिसी है और आपका फॉरेन पॉलिसी है दुनिया के स्टेज पे, आप मुझे बताएं उसमें फर्क क्या है? ओआईसी की बात हो रहा है। ओआईसी का कॉन्फ्रेंस जो कायदे अवाम ने किया, पूरी मुल्क का, पूरी मुस्लिम उम्मा का सरबराह का कॉन्फ्रेंस यहां लाहौर में पाकिस्तान के लिए करवाया गया। आज भी कॉन्फ्रेंस चल रहा है। जो मुमालिक यहाँ आए हैं वो हमारे मेहमान हैं, उनसे हम इज्जत भी करते हैं, लेकिन ये ताल्लुकात, ये दोस्तियां हमने बनाए हैं, हमने निभाए हैं, आपने बिगाड़े हैं। आपने ओआईसी कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में कश्मीर कॉज पे नहीं बुलाया। आपने ओआईसी कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में पाकिस्तान का एक इशू पे भी नहीं बुलाया। और इस वक्त जो आपने कि कॉन्फ्रेंस हो रहा है, बड़ा अच्छा काम हो रहा है, मगर पाकिस्तान का एक इशू पे नहीं, ये अफगानिस्तान पे हो रहा है, ये तालिबान के लिए हो रहा है। आप पाकिस्तान के वजीर आजम की हैसियत नहीं, तालिबान के फॉरेन मिनिस्टर की हैसियत से ये ओआईसी कॉन्फ्रेंस बुला रहे हैं। हम चाहते हैं कि ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस अफगानिस्तान में हल हो, लेकिन हम ये भी नहीं चाहते हैं कि आप पाकिस्तान की हर फॉरेन पॉलिसी का जो फायदा का काम था, आपने इसको नुकसान पहुंचाया। और अब आप ऑपोजिशन को कह रहे हो, करप्शन की बात कर रहे हो, फॉरेन पावर्स की बात कर रहे हो। इस इलेक्शन से भागने के लिए, आईन तोड़ने तक आप तैयार हो। ये हारा हुआ शख्स है, ये बुज़दिल काम करता है, बुज़दिल भागता है, बुज़दिल गाली देता है, बुज़दिल ये हरकतें करता है। अगर हिम्मत है मुकाबला करो, हिम्मत है तो बाकी बातें छोड़ो और आए पार्लियामान में हमारा मुकाबला करो। हमने हमेशा इस मुल्क में जमहूरियत के लिए जदोजहद किया है। हमारा जमात का 3 नस्लों का जदोजहद है, और ये जदोजहद इस मुल्क की जमहूरियत की बहाली के लिए है। इस मुल्क में हर इदारा को अपना आईन और कानून के जो दायरे हैं उसमें रह के काम करने का जदोजहद रहा है। और जब किसी भी वजह से एक ऐसा माहौल पैदा हुआ है कि मीडिया कह रहे हैं कि एक न्यूट्रल और जमहूरी एनवायरनमेंट महसूस हो रहा है, तो इस मौके पे वजीर आजम खुद और अपने सोशल मीडिया टीम्स जिद मेहनत कर रहे हैं, प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, किरदार कशी कर रहे हैं, और कोशिश कर रहे हैं किसी भी तरीके से कि इदारे न्यूट्रल नहीं रहें। वो चाह प्रोवोक किया जाए, चाह कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस क्रिएट किया जाए। और जैसे मैंने शुरू में कहा कि अगर इसको खेलने नहीं देंगे तो ये किसी को नहीं खेलने देगा। हम सब पे जिम्मेदारी है कि हम हर इदारा के लिए ये मुतालबा रखें और ये कोशिश करें कि वो अपना आईनी और कानूनी जिम्मे में काम करें। और जब ये नहीं होता है तो उसका तनकीद करें। लेकिन
साथ साथ हमारा ये भी जिम्मेदारी है कि जहां एक साजिश के तहत, एक कोशिश के तहत वजीर आज़म के अपने मेंबर्स, वजीर आज़म की सोशल मीडिया टीम्स इदारे को निशाने पे लेके प्रोवोक करना चाह रहे हैं, तो उसका भी हम मुखालफत करेंगे। वजीर आज़म को अपना जलसे आम में न्यूट्रल को जानवर कहना और आज तक इस मुल्क और कौम से इसने माफ़ी नहीं मांगा, माफ़ी नहीं मांगी, इसका क्लैरिफिकेशन हम आज भी मुतालबा करते हैं। हम मुतालबा करते हैं कि जो भी सोशल मीडिया पे इमरान का सोशल मीडिया टीम्स, इमरान के अपने MNAs जो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, जो मुहिम चला रहे हैं, जो कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से न्यूट्रलिटी के स्टेटस में कोई तब्दीली आ जाए, इस सारा कैंपेन का नोटिस लिया जाए, चाहे वो ISPR की तरफ से हो या वो हमारा आला अदलिया की तरफ से हो। हम इस किस्म का प्रोपेगेंडा को कामयाब नहीं होने देंगे। हमारा मकसद है, हमारा मुतालबा है कि सब आईनी और कानूनी दायरा में रह के काम करें, और इस हुकूमत का कोशिश है कि आईनी बहरान पैदा हो, कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस पैदा हो, और हम माजी की तरह ना इस हुकूमत को और इस हारा हुआ शख्स को ये इजाज़त देंगे, ना किसी को ये इजाज़त देंगे कि इस मुल्क की किस्मत के साथ खेलें। ये बताइएगा कि आज 3 दिन हो गए सिंध हाउस पर जो हमला हुआ, एक FIR वो जो PTI के कारकुनान और MLA पर काटी गई, दूसरी FIR वो है जो आप लोगों ने एप्लीकेशन दी हुई है और उसके ऊपर इस्लामाबाद पुलिस ये कहती है कि ये इस एप्लीकेशन के ऊपर FIR नहीं काटी जा सकती। ये 2 सवाल एक ऊपर है। जहाँ तक वज़ीर का जिसका आपने मेंशन किया है, मैं तो उसका बयान सुनता नहीं हूँ, और मैं समझता हूँ कि जो गटर की बातें हैं उनको गटर में ही रहना चाहिए। जहाँ तक आपका दूसरा बयान है, दूसरा सवाल है, सिंध हाउस पे जो हमला हुआ वो वफाक पे हमला था। एक तसलसल का एक सिलसिला के तसलसल है। उसका पहला फेज पे हमला हुआ पार्लियामान लॉजेस पे, पार्लियामान पे, दूसरा हमला हुआ सिंध हाउस पे और वफाक पे। हम समझते हैं जो दहशतगर्दी का कानून है वो बड़े वाज़ेह हैं कि जब हुकूमत के इस किस्म के इन पे हमले होते हैं तो ये दहशतगर्दी के अंदर आते हैं, और हम आखिरी हद तक हम अदालत में भी इसका पीछा करेंगे कि दहशतगर्दी का केस उन लोगों पे किया जाए। ये एक हर सूबा का इस्लामाबाद में पंजाब हाउस भी है, पख्तूनख्वा हाउस भी है, सारे हाउसेस भी है, वहाँ MNAs रह सकते हैं, कमरे ले सकते हैं। सिंध हाउस में चीफ जस्टिस भी था, MNAs का ख़ानदान भी था, उनका शायद ख़ानदान भी होगा। तो ये एक बहुत संगीन हमला है जिस पे एक सख्त रद्द अमल सामने आना ज़रूरी है, और हुकूमत के लिए ये एक बिल्कुल दिस कैन नॉट बी टॉलरेटेड, एंड दे शुड थिंक अबाउट इट कि इनका एक्शंस का कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। वो एक हफ्ता बाद बनी गाला को और पख्तूनख्वा हाउस का तहफ़्फ़ुज़ कैसे करेंगे अगर इस किस्म के प्रेसिडेंट सेट होंगे। हम तो कानूनी लोग हैं और अमन जमहूरी लोग हैं, हम तो अदालत में सामना करेगा, मगर अब सारे वज़ीर और सारे हुकूमत के लोग को ये समझना चाहिए कि जो प्रेसिडेंट्स आपने सेट किए हैं ना वो अब आप पे लगने वाले हैं। एजाज साहब उसके बाद एजाज कर ले, एक मिनट एजाज कर ले, उसके बाद फिर आप आ जाइए। एजाज भैया एजाज सर, आई एम वेरी कंफ्यूज्ड। इधर से पहले फिर इधर माइक लेकिन जब आप सारे लोग ये दावा भी कर रहे हैं और जो हालात है उससे लगता भी है कि तरीक़त इफ़्तार की कामयाबी के इम्कानात बन रहे हैं, लेकिन क्या वजह है कि अभी तक जो हुकूमत के इत्तेहादी थे जिनके बारे में ये कहा जा रहा है कि वो फलां दिन ऐलान करेंगे, वो अभी तक छोड़कर नहीं आए, और जब तक इत्तेहादी नहीं आते और वो स्पीकर को लिखकर नहीं देते कि वो हुकूमत की हिमायत से विड्रॉ हो गए हैं,
उस वक्त तक आप ये कैसे कह सकती हैं कि इमरान खान वज़ीर आज़म नहीं रहे और इमरान खान के पास अब कोई मॉरल अथॉरिटी नहीं है प्राइम मिनिस्टरशिप की? जहाँ तक डेट्स की बात है तो हुकूमत इसलिए वो उनको नज़र आ रहे हैं कि वो हार रहे हैं, तो वो आइन तोड़ने तक आ चुके हैं इस इलेक्शन से भागने के लिए। वरना असूली तौर पे 7 दिन के अंदर होना चाहिए था। जो 14 दिन का बात हो रहा है वो कॉन्स्टिट्यूशनल लिमिट है रिक्विजिशन सेशन के लिए, वो भी तोड़ा गया है। उसका उम्मीद है कि जो इदारे ज़िम्मेदार हैं हमारा आइन वो इम्प्लीमेंट करने के लिए, कि उनकी तरफ से कोई हम अगर कानूनी अपना मुतालबा डालते हैं, वो कोई सियासी फ़ैसला तो नहीं लेंगे, लेकिन ये कानूनी और आइनी फ़ैसला है जो इंशाअल्लाह ताला वो ले पाएंगे। जहाँ तक हुकूमत की बात है, नंबर गेम ये साबित करता है कि हुकूमत का अपनी अक्सरियत खो चुका है, और एलाइज हो या ना हो ये हुकूमत ख़त्म हो चुका है। जहाँ तक एलाइज के साथ बात चली है वो तो सब आपने ही रिपोर्ट किया है कि कितने पॉजिटिव वो बात चली है। और कल मैंने टीवी पे सुना एक एलाई ने कहा कि OIC के बाद उनके जो उनका जो स्टैंस है वो कौम के सामने आएगा। कि आपने एक धमकी ये भी दी थी कि उस ऐवान में धरना होगा, उसके बाद एक दूसरा बयान आ गया। अब ये बता कर दें कि जो 25 को इजलास तलब किया गया है, क्या अपोजिशन उस इजलास में शिरकत करेगी, क्या धरना होगा? और दूसरी बात, स्पीकर के खिलाफ 4 सालों से आप ये बात करते आ रहे हैं कि वो जानिबदार है और वो PTI का कारकुन बन के इजलास चला रहा है, तो ये जो अब आप समझते हैं कि उन्होंने अगर आइन की खिलाफ वर्जी की है तो इसके बाद पीपल्स पार्टी स्पीकर के खिलाफ क्या करने जा रही है? शुक्रिया। जहाँ तक धरना की बात है, हमारा मुतालबा था और कौम के सामने हमने निशानदेही भी की कि ये बुज़दिल लोग भागना चाह रहे हैं, ये हारे हुए शख्स मैदान छोड़ना चाह रहे हैं और वो धांधली पे उतरे आए हैं। और हमारा ये शक था कि ये भागेगा, लेकिन इस हद तक शक नहीं था कि ये शायद आइन तोड़ने के लिए तैयार होगा। हमने सोचा कि ये ज़रूर 21 पे सेशन बुला के उसी दिन जो है ये एक प्रोसेस तो इनिशिएट शुरू कर देता, फिर OIC के 3 दिन हो जाते और हम स्केड्यूल के मुताबिक चलते। मगर ये इतने डरे हुए हैं, इतने घबरा चुके हैं कि अब वो इससे भी आगे चल चुके हैं। और आज जो वो ना सिर्फ सेशन 21 पे नहीं बुला रहे हैं, आइन तोड़ के वो 25 की बात कर रहे हैं। हम समझते हैं ना आइन में इसके लिए गुंजाइश है, ना रूल्स में इसमें के लिए गुंजाइश है, और हम ये केस अब अदालती और आइनी फोरम पे लड़ेंगे। जहाँ तक 25 की बात है, हमारा नंबर्स तो पूरा है। हम तो चैलेंज कर रहे हैं कि कल आप इलेक्शन बुलाएं, कल आपने बुलाना था, आपने ये प्रोसेस को शुरू करना था। जो भी दिन ये बुलाते हैं हम उनको शिकस्त दिलवाएंगे, लेकिन हम अपना आइनी हुकूक के लिए, कानूनी हुकूक के लिए और जो रूल्स के मुताबिक हमारा हक है उसके लिए अप्रोप्रिएट फोरम्स पे अपना जद्दोजहद करेंगे। थैंक यू। स्पीकर के खिलाफ जो भी जॉइंट ऑपोजिशन का कंसेंसस है उस पर ही चलेंगे। जी चेयरमैन साहब, छोटी-छोटी 2 मुख्य बातें हैं सर, 2 सवाल बड़े मुख्य थे। एक तो ये है कि मजहब कार्ड जो है माजी में पाकिस्तान में खेला जाता रहा, अगरचे आपने बात की, अब फिर मजहब कार्ड खेला जा रहा है कि अमर बिल मारूफ के नाम से जलसे जुलूस शुरू कर दिए प्राइम मिनिस्टर ने, जबकि उनकी जुबान के बारे में उनके अपने इत्तेहादी कह रहे हैं कि सूरत अल हुजरात की आयत 11 पढ़े जिसमें क्या कहा जा रहा है। तो इस जज साहब ने कहा, अच्छा एक तो ये सवाल है मजहब कार्ड के हवाले से आप क्या कहते हैं। दूसरा सर ये है कि सुप्रीम कोर्ट में जो फिरदाद की रेफरेंस लेके, प्रेसिडेंशियल रेफरेंस लेके ये जा रहे हैं, आया ये इस चीज़ को प्रोलॉन्ग करने की कोई साजिश तो नहीं होगी कि अदम एतमाद को प्रोलॉन्ग किया जाए सुप्रीम कोर्ट का सहारा लेकर? जहाँ तक इमरान की नाकाम कोशिश है मजहब कार्ड को इस्तेमाल करना, मेरा ख्याल में ये भूल रहे हैं कि पाकिस्तान के अवाम ने 3 साल का इसका हुकूमत देखा है। पाकिस्तान के अवाम ने देखा है कि मदीना के रियासत के नाम लेके इस हुकूमत ने क्या क्या हरकतें किए हैं, और आज भी देख रहे हैं कि उसी मुंह से जिससे इमरान गाली दे रहा है और वजीर गाली दे रहे हैं, दूसरे सेंटेंस में मजहब का जिक्र होता है।
یہی تو وجہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں مذہب کو سیاست کو نہیں جوڑنا چاہیے. مذہب تو بہت پاک چیز ہوتا ہے اور سیاست ہی بہت ہی خطرناک چیز ہوتا ہے, اور ان دونوں کو الگ الگ رکھے تو اتنا ہی بہتر ہے. یہ جو وزیر اعظم ہے اس نے ہر لمٹ کراس کیا ہے, اور ہمارا مطالبہ ہے, پاکستان کی عوام کا مطالبہ ہے کہ یہ مدینہ کی ریاست کا جو نعرہ ہے استعمال کرنا بند کرے, فوری طور پہ بند کرے. جہاں تک سپریم کورٹ کا ریفرنس ہے, یہ حکومت جتنا بھی کوشش کرے اس پروسیس سے جتنا یہ کوشش کریں گے کہ پروسیس سے بھاگنا, ہم امید رکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کا کام ہوتا ہے آئین کا تحفظ کرنا, آئین کا پاسداری کرنا, آئین پہ عمل کروانا, اور وہ کسی بھی صورت میں اس حکومت کی غیر آئینی کام کو فیسیلیٹیٹ نہیں کریں گے. انشاءاللہ تعالی سپریم کورٹ قانونی کام کرے گا, سیاسی کام نہیں کرے گا. جو پٹیشن اس وقت کورٹ کے سامنے ہے وہ پاکستان کے سارے بار ایسوسی ایشنز نے کورٹ کے سامنے جمع کیے. کل سپریم کورٹ بیٹھا, جب سندھ ہاؤس پہ حملہ ہوا تو ہم بہت اپریشیٹ کرتے. اسلام آباد میں چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نیوز کانفرنس کر رہے تھے, اور اس کے بعد آپ دیکھ سکیں گے پروگرام ذمہ دار کون. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.